اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اب سب کچھ ہو تو گیا، سونیا اور ذیشان کی شادی ہو گئی۔ ذیشان نے سونیا کو دل سے قبول کر لیا، سونیا نے اپنی محبت کا اقرار کر لیا۔ وہ دونوں تو اپنی لائف میں بہت خوش ہیں۔ نازیہ بروڈ جانے کے لیے بالکل تیار ہے اور بہت جلد چلی بھی جائے گی۔ ردا اور دائم اپنی زندگی میں خوش ہیں، سب اپنی اپنی جگہ پر خوش ہیں۔ ایک خوش نہیں ہے تو صرف اور صرف شادمہ۔ شادمہ کی وجہ سے اس کی خالہ کی ڈیتھ ہوئی، اس کے باپ کی ڈیتھ ہو گئی، اتنے گھر برباد ہوئے۔ اس نے اپنا گھر اپنے ہاتھوں سے خراب کر لیا، لیکن اب بھی چاہتی ہے کہ سبحان احمد سے ڈیوورس لے لے۔ اس کے سر پر تو صرف اور صرف ابروڈ جانے کا بھوت سوار ہے۔ نہ جانے وہ اتنی خود غرض کیوں ہوتی چلی جا رہی ہے کہ اپنی ہر گناہ ہر عمل کو سر انجام دینے کے بعد خود مظلوم بن جاتی ہے۔ لیکن اب شازمہ کی الٹی گنتی اور شازمہ کے برے دن شروع ہو چکے ہیں۔ سبحان احمد اسے ایسا ٹھیک کرے گا کہ اسے سمجھ آئے گی کس طرح سے برا کیا جاتا ہے۔ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے؟ کس کی ایکٹنگ اچھی لگ رہی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مزید ڈرامہ ریویوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو دبا لیجیے، تاکہ ہمارے چینل پہ چلنے والی ہر اپڈیٹ کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی اور وقت پر ملتا رہے۔